सवालात। जिब्राइल फरिश्ते आसमान पे रहते हैं, जमीन पे रहते हैं, हर जगह होते हैं, यहां भी पता नहीं कितने फरिश्ते इस वक्त मौजूद होंगे। लेकिन खाना जरूरत नहीं है, पीना जरूरत नहीं है, ग़िज़ा की जरूरत नहीं है, नींद की जरूरत नहीं है, जो इंसानी चीजें हैं, इंसानी आवारिज़ उससे महफूज। लेकिन फरिश्ते कभी हंसते और रोते भी हैं कि नहीं? कहा कि या रसूल अल्लाह, हाँ, 3 मौके ऐसे हैं जो फरिश्ते हंसते हैं, और इतना हंसते हैं कि गोया हम अपनी जबान में कहें कि अपनी हंसी पे काबू नहीं पा सकते, पेट पकड़ पकड़ के हंसते हैं। फरिश्तों के पेट भी नहीं होते, लेकिन मैंने कहा मुहावरे में कहा जाता है ना, और रोते भी हैं। पैगंबर ने कहा वो कौन से 3 मौके हैं जब फरिश्ते हंसते हैं और रोते हैं? मैं अपने मौजू से हट के इधर उधर नहीं घूम रहा हूं, देखिएगा भी आप। का पहला मौका तो वही है, और ये मैंने पहले भी इसी इमाम बारगाह अली रजा के मिंबर पे ये हदीस पढ़ के वो जुमला भी शुरू में कहा था जो आज फिर कह रहा हूं हदीस के शुरू कि 1400 साल पहले ये पहली चीज समझ में इतनी नहीं आती थी, ये आज समझ में आ रही है। और वह फरिश्ते कहते हैं कि एक आदमी सारा दिन घर से बाहर मुख्तलिफ लग़वियात में, खुराफात में, दोस्तों की महफिल में, कभी हुक्के की महफिल में, कभी सिगरेट की महफिल में, कभी बैठा, रात को घर आ गया। अब घर आने के बाद तो आके सो जाओ ना। एक मरतबा घर आने के बाद फिर एक मरतबा वही हराम और इंटरटेनमेंट और वो चीजें शुरू हो गई। फरिश्तों को हंसी आती है, भाई कितनी अल्लाह की नाफरमानी करोगे, सारा दिन इसमें लगे रहे, अब कम से कम रात तो आराम कर लो ना। रात में भी ये सिलसिला जारी। तो मैं अक्सर ये कहता हूं कि पुराने जमाने में रात का मतलब कब्रिस्तान। जब इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी तो बस मगरिब इशा पढ़ी, आदमी के पास करने का कोई काम ही नहीं होता था सिवाय सोने। सुबह जल्दी उठ जाएगा इसके नतीजे में, लेकिन रात को कुछ नहीं। तो ये हदीस जिब्राइल उस वक्त बता रहे हैं जब रात की एक्टिविटीज होती ही नहीं थी। एक आध कोई आदमी रात को गुनाह करे तो करे, ये आज की हदीस। आज आप देखते हैं ना कि दिन भर घर के बाहर जो करते हैं हरकतें, घर के अंदर आकर आपने मोबाइल उठाया, जो घर के बाहर गुनाह नहीं हो सकते वो घर के अंदर हो जाते। ये टीवी बहुत पुरानी चीज मैं बात कर रहा हूं अपने जमाने की। मेरी जो जवानी थी, बल्कि बचपना था, पाकिस्तान में एक ही टेलीविजन था, पाकिस्तान टीवी, वो भी 6 बजे से 11 बजे तक था। 11 बजे फरमान इलाही पे वो बंद हो जाता था। लेकिन अब आप देख रहे, उसके बाद फिर ये फेसबुक, इसके बाद फिर ये व्हाट्सएप, पूरी रात लड़के और लड़कियां भी इसमें लगे रहते हैं। तो वही फरिश्ते जो है ना वो पेट पकड़ पकड़ के हंस रहे हैं कि भाई कितने गुनाह करोगे, अभी भी दिल नहीं भरा दिन भर गुनाह करने के बाद। और कहा दूसरा यह है कि एक आदमी अल्लाह ने उसको इतना दिया है कि उसका आराम से गुजारा हो जाता, मगर नहीं, एक मकान मिल गया, अब दूसरा भी बनाना। भाई किसके लिए बनाना है? बच्चों की शादी हो जाएगी, सब अलग अपना खुद कमा लेंगे, दूसरा हो गया, तीसरा भी बनाना, तीसरा नहीं तो चौथा भी बनाना। इतने पैसे जमा हो गए बैंक में कि अपना बुढ़ापा गुजरेगा और पैसे। फरिश्ते पेट पकड़ के हंसते हैं कि सब जमा करके करोगे क्या? आखिर नतीजा तो वही है जो मैं आ जाऊं इसके ऊपर के फरिश्ते कहते हैं सब जमा करके करोगे क्या? आखिर में पहुंचना तो वहीं पर है ना। हवस खत्म ही नहीं होती है दौलत की जब किसी की ये हालत। शुरू में आदमी कहते हैं ना बस अल्लाह एक सर छुपाने का ठिकाना कर दे, इतना काफी। अल्लाह रोजी का इतना इंतजाम कर दे कि बस वो इज्जत और आबरू से गुजर हो जाए, और उसके बाद जो उसकी ख्वाहिशात बढ़ती रहती है। मैंने पहले भी एक दफा कहा था, अल्लाह का एक वादा कि जमीन पर मा मिन दाब्बतिन अलल अर्ज़ फिल अर्ज़ इल्ला अल्लाह रिज़्क़ुहा, जमीन पे जितने भी चलने वाले सबका रिज़्क़ अल्लाह की जिम्मेदारी है, मगर आईफोन अल्लाह की जिम्मेदारी नहीं, मगर मर्सिडीज गाड़ी अल्लाह की जिम्मेदारी नहीं। कि आप कंप्लेन करें कि ये हमको क्यों नहीं मिल रहा है, फरिश्ते पेट पकड़ के हंस रहे। और तीसरी बात तो खैर ये भी अशरा ज़ैनबिया के हवाले से बहुत अहम पैगाम, जब वो औरत जो सारी जिंदगी बेपर्दा घूमी, मजलिस में आते वक्त एक स्कार्फ पहन लिया या आबा पहन ली, वो एक अलग बात है, खैर वो भी एक बड़ी बात है आजकल के जमाने में। लेकिन वैसे शॉपिंग मॉल में जाके देखिए, बर्थडे पार्टी में जाके देखिए, किसी शादी की महफिल में जाके देखिए, किसी जॉब जहां पे जाते वहां जाके देखें। अगर किसी ऐसे इलाके में कि जहां अब आया वहां का एक ड्रेस बन गया इसलिए पहन रही है, तो प्लेन में जाके बैठे, प्लेन उड़ा नहीं कि वो अब आया उतरी नहीं कि वो हैंडबैग में गई नहीं, तो ये जो एक औरत होती मर गई। मरना तो हर एक को, और मरने के बाद उसको कफन पहना के अब कब्र में उतारा जा रहा है, और कोई साहब खड़े होकर ऐलान कर रहे हैं आखिरी दीदार कर ले, सिर्फ महरम लोग आए। तो सारी जिंदगी दुनिया भर के नामहरम देखते रहे,
اور جب مر گئی ہے اور گلنے اور سڑنے والی ہے قبر میں تو سارا حجاب یاد آ گیا اور سارا پردہ یاد آ گیا اور سارے محرم و نامحرم یاد آ گئے. آپ کو کچھ پتا چلے نہ چلے ساتوں آسمان کے فرشتے پیٹ پکڑ پکڑ کے ہنس رہے ہیں کہ واٹس اے جوک. وہ عربی میں کہہ رہے ہوں گے, انگلش میں نہیں کہہ رہے ہوں گے, لیکن پیغمبر سے جبرائیل اس پلر کے قریب بیٹھ کر, جس کا نام ہے ستون جبرائیل, مقام جبرائیل, ستون جبرائیل, باب جبرائیل, ستون جبرائیل, فرشتے ہنستے ہیں. اور روتے کب ہیں؟ کا 3 ایسے مواقع ہیں کہ فرشتوں کی آنکھوں میں آنسو نہیں ہوتے ہیں, محاورتاً کہہ رہا ہوں کہ فرشتوں کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہوتے ہیں, لیکن رونا ہے. لفظ رونا تو روایت میں آیا اور کہا کہ پہلا موقع وہ ہے جو ابو ذر غفاری کا امتحان ہوا تھا. میں مولا حسین کی بات نہیں کر رہا ہوں, ابو ذر غفاری کا. کہا کہ ایک کپل ہے شادی شدہ, اولاد نہیں ہو رہی ہے, بڑی منتوں کے بعد, بڑی مرادوں کے بعد, بڑی دعاؤں کے بعد, بڑے وظائف کے بعد اللہ نے اولاد دی. ماں باپ خوش ہو رہے ہیں کہ اب یہ بیٹا پیدا ہوا, بڑا ہوگا, جوان ہوگا, ہم بوڑھے ہوں گے, بڑھاپے میں ہماری خدمت کرے گا, ہمارا بڑھاپا آرام سے گزرے گا. پتہ چلا کہ والدین بوڑھے ہوئے, بیٹا جوان ہوا اور بیٹے کی اچانک موت ہو گئی. اب یہ بوڑھے والدین کے سامنے ان کے اس جوان اکلوتے بیٹے کا جو لاشا پڑا, اور اس وقت جس طرح سے وہ لوگ روتے ہیں, ان کو روتے دیکھ کے آسمان کے فرشتے رونے لگتے. ابو ذر غفاری کا بیٹا زر, اس کو حکومت نے کہا تھا کہ تم پر پابندی نہیں ہے شہر سے باہر جانے کی, ہم ابو ذر کو بھیج رہے ہیں, تم یہاں رہ سکتے ہو. کہا میری خیرت برداشت نہیں کر سکتی کہ میرا بوڑھا باپ جنگل میں جا کے اکیلا رہے اور میں شہر کے مزے لوٹوں, میں باپ کے ساتھ خود جاؤں. ابو ذر کی جلا وطنی لازمی تھی, ان کے بیٹے نے والنٹیری جلا وطنی اختیار کی تھی, لیکن ہوا کیا, بجائے اس کے کہ یہ بیٹا باپ کی مدد کرتا, اس بڑھاپے میں ابو ذر کے سامنے ان کا بیٹا مر گیا. اب میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں کیونکہ واقعہ بہت مشہور, فرشتے رو رہے. اور نمبر 2, جس وقت کوئی آدمی اپنے گھر سے, وطن سے, رشتہ داروں سے دور سفر پہ گیا ہو, خاص طور پر اگر کوئی طالب علم, اور اس عالم غربت میں کہ جہاں نہ باپ ہے, نہ ماں ہے, نہ بھائی ہے, نہ بہن ہے, کوئی جاننے والا ہے, نہ رشتہ دار ہے, اسے موت آ جائے, اس کی غربت میں کی موت کو دیکھ کے فرشتے روتے ہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ جب کسی بچے کا باپ یا ماں مر جائے, یتیم بچہ چھوٹا سا, اور اس کے بعد جو اس کو پال رہا, معلوم ہوا کہ بچہ رو رہا ہے, باپ اور ماں کو یاد کر کے یہ اس کو ڈانٹ رہا ہے, بچہ سو گیا ہے, خواب میں اس نے باپ یا ماں کو دیکھا, یہ لفظ ہے روایت میں خواب کا, باپ اور ماں کو دیکھا اور ایک دم اس کی آنکھ کھلی, رونے لگا. اور جو اس کی نگرانی کر رہا ہے, جو بھی اس کو پال رہا, اس نے ایک مرتبہ ڈانٹ دیا اور کھرکی دے دی کہ سونے نہیں دیتا کم وقت, ایک مرتبہ 2 ہاتھ مارے اور سلا دی. اس وقت جس طرح سے بچہ بلک بلک کے اپنے باپ اور ماں کو یاد کرتا ہے, باپ یا ماں, عربی میں دونوں کو یتیم کہتے ہیں. باپ مر جائے وہ تو ہے یتیم, لیکن اگر باپ زندہ اور ماں مر جائے وہ بھی یتیم. چنانچہ جب یہ روتا ہے, اس کے رونے سے عرش الہی کانپ اٹھتا ہے اور فرشتے روتے ہیں. اور کربلا میں آپ دیکھیں تو تینوں چیزیں جمع ہو گئی. ابھی آپ نے سنا کہ یتیم جس وقت روتا ہے تو اس کے رونے سے عرش الہی کانپ اٹھتا ہے. مگر ایک ہوتا ہے جو حکم خدا کی وجہ سے یتیم ہو جائے, وہ تو مجبوری ہے. ایک تو وہ ہے نا کہ جو یتیم اس لیے ہوا کہ حکم خدا آ گئی, یعنی اس کا باپ موت ہو گئی. اور ایک وہ ہے جو یتیم نہیں ہے مگر اس کے والدین نے اس کو یتیم بنا دیا. جب عام دنیا کسی یتیم پر یہ ظلم کرے تو اتنی عرش الہی کانپ جائے, لیکن اگر ظلم نہ بھی کریں, اور یہی یتیم کے بارے میں کہ تم اپنے گھر میں بہترین کھانے لا رہے ہو, چاکلیٹ لا کے بچوں کو دے رہے ہو, اور چلے اب تو دنیا کو پتا چل گیا 2 حوالوں سے یہ کوک ووک فزی ڈرنکس وغیرہ منع ہیں, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جو بہترین چیزیں یتیم کے سامنے مت دینا. اس کا دل کتنا دکھے گا. آپ اس پہ کوئی ظلم نہیں کر رہے, آپ نہ اسے مار رہے ہیں, نہ پیٹ رہے ہیں, نہ ڈانٹ ڈپٹ کر رہے ہیں, نہ برا بھلا کہہ رہے ہیں. آپ جو محبت و شفقت ہے وہ اپنی اولاد پہ ظاہر کر رہے ہیں. باپ اور ماں اپنی اولاد سے محبت نہ کرے تو کون کرے گا؟ مگر ایسا اظہار محبت جو یتیم کے دل کو تکلیف پہنچا دے, پسند نہیں کرتا وہ اسلام اس موقع پہ اس کو. تو اگر کوئی ایسا ہو کہ اس کی بھی آگے کی ڈگری ہو, وہ اپنے بچوں کو خود یتیم بنا دے. آپ کے ذہن ادھر نہیں گئے جدھر میرا ذہن 5, 10, 15 سال سے گھوم رہا ہے.
اور وہ یہ ہے کہ ماں اور باپ اپنے کسی فائدے کے لیے، اپنی کسی سہولت کے لیے، ایک انگریزی کا لفظ ہے اپنے کسی ایگو کے لیے، یہ خیال کیے بغیر کہ بچے چھوٹے ہیں طلاق. یہ طلاق کیا ہے؟ طلاق ہے کہ باپ زندہ ہے اور بچہ یتیم ہو گیا. مگر یہ بچے کو یتیم یزید نے نہیں کیا، اس بچے کو یتیم اس کے باپ نے کیا. یہ طلاق کیا؟ ماں زندہ ہے اور بچہ یتیم ہو گیا، اور اس بچے کو یتیم کسی ظالم اور کافر اور کسی چنگیز خان اور ہلاکو خان نے نہیں کیا، اس کو اس کی ماں نے یتیم کیا. جو ہمارے پرانے زمانے کی عورتیں تھیں وہ بڑے مظالم برداشت کرتی تھی اپنے شوہروں سے. آج کی تو خواتین سوچ بھی نہیں سکتی ہیں، لیکن صرف اپنی اولاد کی خاطر گزارا کرتی تھیں. کیا ان کو ثواب ملا؟ کتنا اجر ملا؟ وہ تو قیامت کے دن آپ دیکھ کے رش کریں گے. لیکن آج اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر وہ ایگو پرابلم ہے نا، کہ ہر آدمی جو ہے نا وہ کسی کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں. مجھے عقل دل میں آ گئی ہے، جو 2 دن پہلے بھی میرا موضوع تھا، گھمنڈ اور عقل، ایروگنس، مردوں میں بھی عورتوں میں بھی. اور کسی سے کمپرومائز کرنے والی چیز ہی ختم ہو گئی. اچھا، ایسے ایسے لوگ ملیں گے، مرد اور عورتیں دونوں کی بات کر رہا ہوں، جو گھر کے باہر اتنے خوش اخلاق مشہور ہیں، لیکن گھر کے اندر ان کی کیفیت کچھ اور ہی ہوتی. جو غیروں کے لیے ذرا ذرا سی بات پہ تھینک یو اور سوری کہتے ہوئے نہیں تھکتے، مرد بھی اور عورتیں بھی. گھر کے اندر جس کے ساتھ زندگی گزارنا ہے، جس کو اللہ اور رسول نے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا کہا، سورہ روم کی آیت کے سکون پہنچانا، اس کے سامنے جھکنا، سوری کہنا، تھینک یو کہنا، اپنی غلطی نہ بھی ہو تو بھی مان لینا. دیکھیں اسی مزاج اور اسی نیچر سے گھر چلتے ہیں. نہ روز گھر ٹوٹیں گے اور ٹوٹ رہے ہیں.